آج بھی یاد تھے وہ دن جب کشمیر میں ایک نئی آواز سنی تھی. وادی کی خاموش گلیوں کو انتظار تھا ایک آنے والی شور کا. پرواز کر آسمان. چاچا ٹھیک ہے وادو؟ بالکل بیٹا, لگتا ہے میچ شروع ہو گیا. یہاں ریال کشمیر فٹ بال کلب سری نگر سے جو سیکنڈ ڈویژن لیگ کھیلے گا. فقط چھئی چھو کشمیر کا ہر باشندہ جانتا تھا کہ یہ فٹ بال صرف کھیل نہیں, ہماری امید ہے. اور یہ ہم آپ کا پاس دانش کے لیے. ٹریننگ ہو یا میچ, ہجوم بڑھتا گیا. کون لے رہا ہے پینلٹی؟ اپنا دانش. پہلی بار محسوس ہوا کہ فٹ بال کی شور میں کشمیر کی آواز ایک ہے.